بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی چینل جن گینگ۔ ویورز کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ ویورز، جو آج میں ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں وہ ہے ٹوڈلر ونٹر ویئر شوز کی خوبصورت کلیکشن، آپ میری ویڈیو میں دیکھیں گے۔ اور جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ تمام ڈیزائنز جو ہیں بہت خوبصورت ہیں، بہت ہی پیاری ڈیزائنس ہیں اور بہت کیوٹ سی ڈیزائنس ہیں۔ تو ویڈیو کو دیکھے اور بہت خوبصورت لگ رہے ہیں تمام ڈیزائنس، جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھیں گے۔ اور ایک سے ایک بڑھ کے ایسے خوبصورت ڈیزائن ہے کہ بندہ کہتا ہے کہ تمام ڈیزائنس ہی خرید لے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں یہ ونٹر کی کلیکشن ہے، اور یہ تمام شوز جو ہیں وہ اندر سے بہت گرم ہیں، وارم شوز ہیں، اور ونٹر کے لیے بہت بہترین شوز ہیں آپ کے بچوں کے لیے۔ اور ظاہر ہے آپ کو بچوں کے لیے بہت سردی ہوتی ہے، آپ کو بہت ساکس پہنانی پڑتی ہیں، تو اگر آپ یہ شوز لیں گے تو آپ کو بہت زیادہ جھنجھٹ نہیں کرنا پڑے گا، بہت وارم شوز ہیں اور آپ کے بچے بھی بہت ایزی، بہت کمفرٹیبل فیل کریں گے۔ دکھنے میں آپ دیکھ سکتے ہیں ڈیزائنس جو ہیں بہت ہی زبردست ڈیزائننگ ان کی ہوئی ہے، بچے پہنیں گے ان کو بہت اچھا لگے گا۔ کچھ آپ دیکھ سکتے ہیں کچھ تھوڑے لانگ میں بھی ہیں، وہ بھی بہت زبردست ہیں، اور کلرز کی بھی آپ وسیع رینج دیکھ سکتے ہیں، ہر کلر میں آپ کو شوز نظر آئے گا، اور ڈیزائننگ بھی ڈفرینٹ ہے، ہر ڈیزائن دوسرے ڈیزائن سے ڈفرینٹ ہے، خوبصورت ڈیزائن سے۔ تو یہ تمام شوز جو ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ جینس کے ساتھ بچوں کو پہنائیں اور ڈریس کا میچنگ اگر آپ چاہتے ہیں تو تب بھی آپ کو مل جائیں گے، کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شوز ہر کلر اس میں ہے، چاہے آپ بلو، گرین، یلو، جو کلر آپ ڈھونڈیں گے، بلیک میں ڈھونڈیں گے، لائٹ کلرز بھی ہیں، ڈارک کلرز بھی ہیں۔ تو یہ تمام جو شوز ہیں ہر کلر میں آپ کو نظر آئیں گے، اور آپ اپنے بچوں کے لیے اگر خریدنا چاہتے ہیں تو میں نے آن لائن، اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں تو میں نے ڈسکرپشن باکس میں آپ کو لنک دیا ہے، آپ لنک پہ جائیں اور کلک کریں اور آپ کو آپ کا آرڈر گھر بیٹھے آپ کو مل جائے گا۔ اور اس میں تمام سائزز اویلیبل ہیں، جو سائز آپ کو چاہیے آپ کو مل جائے گا۔ اور آپ اس میں، اس کے علاوہ اپنے قریبی آؤٹ لیٹ پہ جائیں، تمام لیٹسٹ کلیکشن ہیں، آؤٹ لیٹس پہ جائیں گے آپ اور آپ کو یہ تمام ڈیزائنز وہاں نظر آئیں گے، اور آپ وہاں سے بھی خرید سکتے ہیں۔ ویورز، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں اور مجھے بتائیں کہ آپ کو کیسی لگی ویڈیو، اور آپ اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کریں اور لائک کریں میری ویڈیوز کو۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔